محمد و آل محمد صلوات اللهم صل على محمد و آل محمد. جب قتل کیا نیر پہ ساکائے حرام کو جب قتل کیا نیر پہ ساکائے حرام کو بھائی کو دیا داغ شہنشاہ امام کو پانی دیا پیاس میں ان بحر کرام کو تھا شور کے اب خوف کسی کا نہیں ہم کو غازی کو جگر بندے ید اللہ کو مارا عباسی کو کیا قتل کیا شاہ کو مارا بے کس ہوئے اب کوئی نہیں ہم دم و یاور پائیں گے کہاں ایسا وفادار برادر برائے کہیں آرزوئے سبت پیامبر جلدی میری گردن پہ چلے شمر کا خنجر دشمن پہ بھی یہ عالم تنہائی نہ ہوئے جینے کا مزا خاک ہے جب بھائی نہ ہوئے کہہ کے تڑپتے تھے شہنشاہ دوالا برپا تھا عجب خیمہ شبیر میں ماتا چلاتی تھی زینب کے جگر بھولتا ہے اس دام بھائی کے علم میں نہ جیئیں گے شہ اکرام اندھیر جہاں ہے جو علمدار نہیں ہے کوئی میرے بھائی کا مددگار نہیں ہے سمجھا کہ اسے رن کو چلے جب شہ آبران دوری اکب شاہ سکینہ جگر افغان چلائی کے بابا مجھے یا چھوڑو نزین دکھلا دو مجھے لاش عباس علمدار پانی نہ ملا مر گئے وہ خون میں نہ آکے میں روؤں گی اب لاش عباس پہ جا کر آخر اسے دریا کی طرف لے کے چلے شاہ یوں کہنے لگے فوج سے بڑھ کر کئی گمراہ کیا قصد ہے جاتے ہو کدھر ہے شہ جیزا دریا پہ وہ مارے گئے تھی جن کو تمہیں چاہ پانی کے لیے لاکھ جوانوں سے لڑے ہیں وہ ہاتھ کٹائے ہوئے ریتی پہ پڑے ہیں آنکھوں کو ذرا کھولو تو قربان ہو بھائی خیمے سے سکینہ تمہیں لینے کو ہے آئی کیوں رے یہ چاند اسی صورت ہے چھپائی سر پیٹ کے تب کہنے لگی شاہ کی جائی ہے مجھے صورت نہیں دکھلاتے ہو آمو میں پیاسی رہی
اسی لیے شرماتے ہو آمون جب قتل کیا نہر پہ سکائے حرام کو سلوات